ਖੋਲੇਗਾ ہاں جی بلال بھٹ صاحب السلام علیکم ذرا چیک کریں تصویر اور آواز پھر بتائیں ہمیں تاکہ مزید کاروائی کو آگے بڑھایا جا سکے بٹ صاحب نے کچھ کہا اے ون ہے جی اے ون ہے ٹھیک ہو گیا پھر اسی آ جی آگے لیاو پھر کما لو السلام علیکم ناظرین میں کامران عباس آپ کا دوست آپ کا ہوسٹ منتھلی ہائی فلائنگ پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑانے پہچان میں اس وقت گوجرانوالہ کے ایک پہاڑ کے اوپر موجود ہیں یہ چھت ہے مرزا نبیل جلال صاحب کی اور بڑی اونچی چھت ہے ماشاء اللہ اور پورا گوجرانوالہ نیچے نیچے نظر آ رہا ہے یہاں پہ لیکن یہ ہے کہ اس چھت کے ساتھ بھی بہت سی چھتیں لگتی نظر آ رہی ہیں ایک سامنے بھی چھت ہے ادھر نیچے بھی چھت ہے ادھر بھی چھت ہے ادھر بھی بہت بہت زیادہ چھتیں ہیں یہاں پہ کبوتر بازی کا گڑھ ہے پورا یہ گوجرانوالہ میں یہ جگہ کون سی ہے جی شاہین آباد گوجرانوالہ شاہین آباد کی یہ چھت اور یہ مرزا نبیل جلال صاحب کا جو ہے نیا سیٹ اپ ہے یہاں پہ یہ اوپر انہوں نے بنایا ہے نیا اور یہ تمام جال اور کبوتر یہاں پہ اب چھوڑ دیے گئے ہیں اڑانے کے لیے اور میرا خیال ہے کہ یہاں پہ ابھی جو ہے پروازیں بھی سٹارٹ ہو گئی ہیں پھرتے وغیرہ لے رہے ہیں کبوتروں کی آج تو موسم ویسے ہی بہت ٹھنڈا ہے بہرحال کبوتر آپ کو دکھاتے ہیں ان کے اور ایک چھت یہ نیچے ان کا یہ جو سیٹ اپ پرانا سیٹ اپ جو ساتھ ہی وہ بھی ختم نہیں کیا انہوں نے استاد وقاص مغل صاحب ذرا اوپر بھی آ جائیں آپ استاد ملک محمد بابر صاحب تھینک یو ویری مچ سر یہ دیکھیں جی سامنے بھی چھت ہے بڑی ٹف کبوتر بازی ہوگی یہاں پہ اگر ہوگی تو لیکن یہ کہ بہرحال یہ پل ہے جی ٹی روڈ والا وہ شہر کے اندر والا ہاں جی پلی بائی پاس لیں جی وہ پل بھی یہاں سے نظر آ رہا کیا نظر نہیں آ رہا یہ دیکھیں یہاں پہ بھی چھت ہے تھوڑا ٹور لیا کرو ڈر لگ رہا ہے یہاں بھی چھت ہے ادھر بھی چھت ہے ادھر پیچھے بھی ایک چھت ہے یہ ساتھ ہی ہے اور ادھر بھی چھت ہے مطلب بڑا ٹف جو ہے یہاں پہ کبوتر بازی ہے لیکن انہوں نے ماشاء اللہ چھت بڑی اچھی کر لی ہے بہت اونچی بنی ہوئی ہے چھت ان تمام چھتوں کو نیچے کرتے ہوئے یہ چھت اوپر نظر آتی ہے اور بڑی شاندار اور بہت زبردست لوکیشن ہے تو جناب استاد وقاص مغل صاحب صدر جام باز انٹرنیشنل ہمارے ساتھ ہیں جی وقاص بھائی کیسے ہیں آپ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹھیک ہے جی اللہ کا شکر ماشاء اللہ دیکھ رہے ہیں چھت کی لوکیشن دیکھ رہے ہیں بڑی اعلیٰ جی گوجرانوالہ کی بہت اچھی چھتوں میں سے اس کا شمار ہے جی ماشاء اللہ اور نبیل بھائی جو حالیہ اٹلی سے آئے ہیں استاد میاں ماجد صاحب کے یہ شاگرد ہیں بڑا اچھا شوق کر رہے ہیں ادھر ماشاء اللہ اس دن میں بیٹھ کے نیچے دیکھ کے گیا ہوں پھرتے ہیں ان کی اور بڑا مزہ دیا ان کے کبوتروں نے بیٹھنے کا انداز بڑا اعلیٰ تھا اور کبوتر بھی بہت اچھے ہیں ماشاء اللہ ان کا ہاں ادھر ٹوٹل جو کبوتر یعنی آپ نے یہاں کی پھرتیں دیکھی ہیں ہاں ایک مہینے اس دن تو کیا آپ کو کیا فیل ہوتا ہے یہ آمنے سامنے ادھر چھت ہے نیچے چھت ہے پیچھے چھت ہے جتنی مرضی چھتیں ہیں نا لیکن ان کے کبوتروں کو کسی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے ان کے کبوتر اوپر سے جب نکلتے ہیں سیدھا اپنے جال پہ بیٹھتے ہیں اور کہیں نہیں جاتے میں نے دیکھا ان کا رات بھی رہ جاتے ہیں اگلے دن بھی آتے ہیں تو اپنے گھر ہی آتے ہیں مرتے بھی گھر ہی آ کے الحمد للہ بڑے اچھے کبوتر ہیں ان کے اچھا ابھی اتنا گنجان آباد علاقہ ہے کہ اسے ہر 50 فٹ کے فاصلے پہ کبوتر رکھے ہوئے ہیں ہر 50 فٹ کے فاصلے میں 100 فٹ کے فاصلے میں کبوتر ہیں ایسے لیکن ان کا ان کے اس چیز کو اس کبوتر پروری کو اس کے مطلب جو اس کے ساتھ ان کی کبوتر پروری کو کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ ایک اعلیٰ بریڈ ہے ان کے پاس اور ان کے پاس جو کبوتر ہیں وہ زیادہ تر جو ہے نا زیادہ تر نہیں 100% کبوتر جو ہیں وہ استاد میاں ماجد صاحب کے گھر کے ہیں اور ماشاء اللہ استاد میاں ماجد صاحب کے کبوتر اور میاں برادران کے کبوتر کا کس کو نہیں پتا کتنے اچھے ہیں کبوتر اور ان کے پاس یہ دیکھیں آپ اندر جا کے بھی اگر دیکھیں گے تو ان کے ساری وہ بریڈنگ ہے جو کبوتر اڑ رہے ہیں سب میں کراس بھی اگر ہے تو انہیں کا کراس ہے اور کوئی کبوتر ان کے پاس نہیں اچھا
تو ماشاء اللہ تو یہ جتنے بھی کبوتر ہیں، ابھی آپ نے اس دن آپ کہہ رہے ہیں آپ نے پھرتے دیکھی ہیں، تو کیا دیکھے کتنے کتنے بجے تک بیٹھے ہیں کبوتر؟ اس دن ان کے ماشاء اللہ شام کے چار بجے کے بعد پانچ چھ کبوتر چار بجے کے بعد بیٹھے ہیں، ایک کالا بچہ تھا وہ رات رہ گیا ان سے۔ اچھا بڑا ماشاء اللہ اچھا ان کا سیٹ اپ ہے، موسم بھی اس دن ابھی اس دفعہ سنا ان کے کچھ ٹورنامنٹس بھی ہیں، تین سے چار پانچ ٹورنامنٹ ہیں، پانچ ٹورنامنٹ، پانچ ٹورنامنٹ ہیں ان کے ماشاء اللہ، اور پانچوں ٹورنامنٹ جو ہے اس شہین آباد کے علاقہ میں ہے۔ ایک جان باز انٹرنیشنل کا ٹورنامنٹ ہے، ایک استاد میر صاحب کی یاد میں ٹورنامنٹ ہے، ایک استاد صفدر باجوا صاحب کا شمع کلونی والا ٹورنامنٹ ہے، ایک پھر اسی علاقہ کا اور ٹورنامنٹ ہے، پھر ایک بڑا ٹورنامنٹ ہے جو انصر باجوا صاحب کروا رہے ہیں۔ وہ یہ مطلب کہ صفدر باجوا، انصر باجوا، انصر باجوا، انصر باجوا صاحب ہے، میر صاحب دف کے صدر ہیں، یہ رنگ ریڈر ہیں۔ تو مطلب اتنا وسیع طریقے سے ادھر کام ہو رہا ہے کبوتر پروری کے لیے، اور کبوتر پرور جو لوگ ٹورنامنٹ کرا رہے ہیں وہ بھی خراج تحسین کے حامل ہیں، کیونکہ اتنا وقف کر رہے ہیں وہ اپنا ٹائم ان ٹورنامنٹ کبوتر پروری کے لیے، اور ہم سلوٹ کرتے ہیں جی۔ ماشاء اللہ جی راج بھائی، السلام علیکم، سید کاشف امید صاحب، سہیل ایوب مرزا صاحب، استاد ملک محمد بابر صاحب، استاد سہیل انصار خان صاحب، جناب شیخ ایوب صاحب، یہ لوگ ہمارے ساتھ ہیں۔ اور ابھی مرزا نبیل صاحب کی چھت پہ جو لوگ ہمارے ساتھ ہیں ان میں بتاتا جاؤں، یہ ان کے جو ہے کبوتروں کی دیکھ بھال کرتے ہیں۔ بھائی نام کیا ہے ان کا؟ حماد، آپ بھی آؤ ادھر، آج اچھا اچھا۔ تو حماد بھائی یہاں پہ جو دیکھ بھال کرتے ہیں، اور مزید یہاں پہ جو دوست احباب ہیں، یہ کراچی سے عارف بھائی بھی آئے ہوئے ہیں۔ تو عارف بھائی کیسا لگا پنجاب کا شوق؟ ماشاء اللہ بہت مزہ ہے یہاں پر، اچھا لاہور میں بھی شوق کیا ہم نے، اور یہاں گجراوالا میں بھی آئے ہیں، اچھا یہاں بہت ماشاء اللہ مزہ آیا ان کی، خاص طور پہ کبوتر دیکھ کر جو نیچے ان کے ماشاء اللہ بریڈر کبوتر ہیں، تو ان کو دیکھ کے ماشاء اللہ۔ آپ کس کلب میں شوق کرتے ہیں؟ وہاں تو فی الحال آج کل اٹھنا بیٹھنا چل رہا ہے۔ کدھر؟ ریحان بھائی کے ساتھ۔ ہاں ریحان بھائی کے ساتھ، ریحان بھائی، سینئر وائس پریزیڈنٹ جوہر پیجن فلائنگ ایسوسی ایشن 0019، استاد خان ریان خان عرف دبنگ خان، پورا نام مجھے تین دن میں یاد ہوا۔ تو وہاں شوق چلانے کے ساتھ ماشاء اللہ، مگر یہاں بھی بہت مزہ ہے، بہت مزہ ہے ماشاء اللہ، موسم بہت اچھا ہو گیا یہاں پر، کچھ گرمی تھی پہلے مگر اب موسم بہت اچھا ہو گیا۔ تو کبوتروں میں کوئی فرق دیکھا کراچی میں اور یہاں پر؟ یہاں جو میں نے دیکھا ہے نا لاہور میں، میں نے دیکھا کہ وہ سیالکوٹی کبوتر کو تھوڑا سا وہ اس کو اوائڈ کرتے ہیں، ڈسٹینس رکھتے ہیں اپنا، مگر یہاں اور کراچی کے تھوڑی سی مجھے چیز نظر آئی ہے کہ سیالکوٹی کبوتروں کو وہ چاہتے ہیں کہ جو ہے نا کراس اس میں آئے، پر آئے۔ نہیں لاہور میں بھی کرتے ہیں، یہ بات نہیں ہے کہ لاہور میں یوز نہیں کرتے، لاہور میں بھی اچھی سیالکوٹی کبوتر ہر جگہ استعمال ہوتے ہیں، اتنا نظر نہیں آتا وہاں پر۔ ہاں وہ کچھ لوگ بالکل پیچھے ریڈنگ میں ہوتے ہیں، اوپر نظر نہیں آ رہے۔ نہیں نہیں ایسی بات نہیں ہے، جن کے یہاں نہیں ہوتے ان کے یہاں نہیں ہوتے، جن کے یہاں ہوتے ہیں، جن کے ہوتے ہیں گیا ہوں، لیکن بہت کم وہ لوگ سیالکوٹی کو لائک۔ یہاں میں دیکھا وہ چھت والے بٹیرے ماشاء اللہ بڑی تعداد میں ان کے پاس پڑے ہوئے ماشاء اللہ۔ ہاں اچھا، تو آپ کو زیادہ کبوتر یہاں پہ کون سے پسند آئے؟ مجھے جو ان کے ماشاء اللہ پسند آئے، ویسے تو آلموسٹ ان کے چھ کبوتر ہیں سارے، مگر جو ان کے چوہے اور چھت والے جو ان کے دیکھے میں، ادھر نبیل بھائی نیچے پڑے، اچھا نیچے پڑے، ٹھیک ہو گیا جی، وہ بھی دیکھتے ہیں، بہت اچھے لگے وہ، چلیں جی وہ بھی دیکھتے ہیں۔ ابھی جو یہ کبوتر ان کے تیاری میں ہیں وہ کبوتر ذرا دیکھتے ہیں، ادھر آ جاؤ، چل بھائی دیکھیں جی، شہباز صاحب ذرا آگے کر کے دکھا دیں، شہباز صاحب ہمارے ساتھ ہیں، اتنا آگے نہ لے کے جا کے کبوتر ہی ہو گیا، بس ٹھیک ہے آگے، بہت ادھر ادھر اتنے چڑھ جائیں گے، اتنے اسی کیویں جاواں گے، ادھر آ جائیں گے۔ یہ دیکھیں جی، یہ تمام کبوتر جو ہیں اس دفعہ ان کے تیاری میں ہیں، مادی ہیں یہ۔ ادریس امان صاحب کیسے ہیں آپ؟ سیف الدین ٹیپو صاحب سیالکوٹ، خود ٹیڈی کمگر اڑاتے ہیں، راکی پجن صاحب، عمر مغل صاحب، بہت شکریہ۔ اچھا یہ مادیاں کنیا مادیاں نے؟ بائی تئی مادیاں، یہی چھڑنیاں نے بس، پھر تو بھی انہوں نے لے رہے ہو؟ نہیں مادیاں چ، مادیاں چی بائی تئی مادیاں نے، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ اس کو کوئی پرابلم ہوئی ہے دیکھیں وکاس بھائی، ہاں جی کبوتر کو کوئی مسئلہ ہوا ہوگا، لے جی یہ مرزا صاحب کے جو ہے سارے میل کبوتر ہیں، سارے نر ہیں، یہ سارے جو ہیں کبوتر
तैयारी में डले हुए कबूतर हैं और इस वक्त मुकम्मल तौर पे जो रेडी हैं। आगे उधर आगे जा सकते हैं आप शबाज़ साहब, देखेंगे ऊपर ही बैठ जाए, खैर है ऊपर करने हाथ नजर आनी चाहिए। आ रहे हैं नजर, ये देखेंगे गोल्डन कबूतर बैठा हुआ है, जोसरा कबूतर ये दिखाएं नीचे मौसम आ रहा है, ये देख उम्मीद करते हैं मज़ा आ रहा होगा आप लोगों को जी। कितने लोग हैं इस वक्त, 170 लोग हैं। अभी हम आपको दिखाते हैं मजीद इनके कबूतर और जो बेटा कबूतर है शाम 7 बजे बैठता है, ये वाला वो किस काले पत्ते वाला ना जोसरा कबूतर है वो शाम शाम को बैठ रही। हाँ जी 7 बजे। हाँ जी शबाज़ साहब हमारे साथ हैं आज, ध्यान नाल भाजी पीछे रहना चले जाइए। ये जी इनकी छत है, सबसे ऊंची छत यहाँ पे, और इस छत का नाम जो है नबील टावर रख देते हैं। तो ये नबील भाई की छत है जी, बड़ी बेहतरीन। पहले ये छत थी, इस दफा इस छत से होगी तैयारी। ऐसी है जी? हाँ जी ऐसी। पिछले साल तक वो थी ना? नहीं नहीं वो पीछे वाला कमरा था ना। हाँ लेकिन ये इस दफा, हाँ ये नया सिस्टम अभी तो वहाँ चेंज हुई है ना सारी, तो और ये बनाया है सारा। तो अब ये उस्ताद वकास मुगल साहब जा रहे हैं। मेरी होती थी अक्सर बात नबील भाई से, तो वो बताते थे कि जी मैं छत की जो सेटिंग कर रहा हूँ, अब इधर ही बुखाई जाओ मेनू बुखाई जाओ, मैं और देखने जा रहे हैं। ये देखें जी, ये यूं ही घूम के यहाँ से नीचे उतरे आप, ध्यान नाल बड़े कीमती हो साडे वास्ते, तो हो ही हो भाभी वास्ते बड़े हो। ले जी अच्छा पैर भी उस फट्टी ते रखे जेड़ी खतरनाक है, मजबूत है तो सैन नाल ओए पड़ो फिर तो नहीं उतरे लहनान बहाना में सब्र करो। हां जी मेनू बकाओगे ऐसे आती है वैसे हां जी मेनू ना बकाओ कोई बात ये टूर्नामेंट है जी जो इधर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, अच्छा जी ये टूर्नामेंट है शमा वाला, ये जो बाजवा साहब के मेरे शागिर्द करवा रहे हैं, ठीक हो गया। एक साथ ये टूर्नामेंट है, ये जानबाग वाला, ये मतलब जितने भी टूर्नामेंट हम सब के यहाँ पे फ्लेक्स आ जाती हैं लग जाती हैं, ठीक हो गया। चार टूर्नामेंट है तो चार ये लगी हैं, एक उधर लगी हुई, ये एक है ठीक है ठीक है सही आ रही है, सही आ रही है बड़ा मजे का। नहीं आंखें उखे मैं ना सर, नहीं वो ये कौन सा है जी? ये डब वाला है, मियां माजिद साहब वाले। हाँ जी ये जी उस्ताद मियां माजिद ऑफ कसूर, बड़े होनहार उस्ताद हैं। देखें जी आवाज़ और तस्वीर बतानी है आप लोगों ने जी, अल्लाह का शुक्र। तौसीफ हसनैन साहब वो आपकी पोस्ट लगी थी वो देख लीजिएगा, 245 लोग इस वक्त हमारे साथ हैं। उस्ताद मियां माजिद साहब के कबूतर बड़े मजबूत और बड़े आला किस्म के कबूतर हैं जी उनके। यार अगर हम बाहर खड़े हो जाएं आप लोग लाते रहेंगे, एक बंदा पकड़ता रहे एक बंदा दिखाता है, ये पकड़ता रहेगा आप भी पांच चार जो अच्छे कबूतर हैं वो पकड़ के दिखाएं। अंदर सलारे सलारे किनिया साहब वाले, सलारे भी और वो डब वाले भी, डब वाले हां अब वाले और जब वाले सब
तो ये देखें जी इधर ले आते हैं, इधर जरा क्लियर आए ये खाली है पिंजरा, ये देखें नहीं नहीं ऐला सुनसान ही लग रहे फिलहाल, ऊपर चढ़ जाने ना ना रहने दो ना छड़ भी चले आओ, मैं क्या अगर ये खाली है तो ऐसे इतने छड़ दे रही है तुसी लांदे रहो ना, नहीं नहीं बाद में छड़ देना, कमेंट पे ही देना ये लोग कबूतर चाहिए हो, नहीं नहीं ये देखें वो देख पहले शौक करो नबील साहब आप ही शो करवाएंगे जी, ये देखें जी ये कबूतर ये अभी पहला कबूतर आया जी, ये डब वाला कबूतर नहीं नहीं वो डब वाला कह रहा है जी, नहीं नहीं आप आपसे कोई भूला हुआ है, सर हर किसी की अपनी छत के रंग होते हैं ना, मैं क्या अच्छा जी चलो ठीक है, मेरे तो छटे वाला ही लगता है तस्वीर वही है ना, आहो तस्वीर वाले कबूतर ने मियां साहब दे, ये देखिए जमशेद भाई देख लें जी जमशेद को सामने ना ना आए, लेकिन यो मैं अकेले भी ऊपर ही मान लूंगा सामने छोड़ दूं, ये देखिए आप बता भाई जमशेद ने थल्ले पे इसकी आंख देखे कैसी आला आंख है, नबील भाई साथ ही ये कौन सा कबूतर है, नबील भाई आ तुसी इधर आना है और जरा नाल दसी जाओ ना केड़ा वे, 381 लोग हैं कबूतर ਬਟਿਸਟਾ ਬਹੁਤ ਉੱਪਰ ਹੈ, ਬਟਿਸਟਾ ਅਰਮਾਨੀ ਭਾਈ ਵਾਲੇ ਬੜੀ ਦੂਰ ਨੇ ਭਾਈ, ਹੈ ਅਰਮਾਨੀ ਭਾਈ ਦਾ ਜੋੜ ਕੋ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਅਰਮਗਾਨ ਦਾ ਜੀ ਜੀ, ਅੱਛਾ ਰਾਜ ਭਾਈ ਅਭੀ ਮੈਂ ਕਰੂੰਗਾ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਲੂੰ, ਇਹ ਦੇਖੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਂਖ ਚੈੱਕ ਕਰੇ ਉਸਕੀ ਨੈਨ ਨਸ਼ੀਲੇ, ਬਹੁਤ ਆਲਾ ਇਹਨਾਂ ਉਧਰੋਂ ਹੋਣੀ ਜੇ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਖਲੋ ਮੈਂ ਥੋੜੀ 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 ਇਹਨੂੰ ਉੱਪਰ ਕਰ, ਇਹ ਹੀਰਾ ਲਾਲ ਕਬੂਤਰ ਜੀ, ਇਹ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲਾ ਬੜਾ ਜੀ, ਉਹ ਭਾਈ ਨਾ ਸਿੰਘ ਮਾਲੀ ਫੜਿਆ ਜਦੋਂ ਹੁੰਦਾ ਪਰ ਥੋੜੀ ਥੋੜੀ ਗੋਲਡਨ ਵਾਲੀ ਉਹ ਨਾ ਇਹ ਇੱਧਰ ਹੀ ਛੱਡੀ ਜਾ, ਇਹ ਬੜਾ ਗੋਲਡਨ ਤਸਵੀਰ ਵਾਲਾ ਛੋਟੇ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜਾ ਅਲਮਾਰੀ ਵਾਲਾ, ਇਹ ਦੇਖੇ ਜੀ अलमारी वाले कबूतर, ये बड़ा कबूतर नहीं है सर के तरफ से आया, बहुत दाल किसका कमेंट आया जी, नहीं भाई जान ये सिर्फ शौक करते हैं, सेल भी करते हैं मेरे पास जो गोल्डन है वही सेम है, हाँ जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप राज भाई, इंडिया से कह रहे हैं जी मेरे पास भी गोल्डन है, खुद ले गए अच्छे अच्छे कबूतर, हमें सहारनपुरी नहीं भेजते, ये देखें जी उस्ताद सुहेल अंसार खान साहब अगर हों तो वो उनको इन कबूतरों का बहुत शौक, अच्छा ये वो जड़े जंगली जड़े हाँ मतलब उनके पास लाल, ये नहीं जी ये डब वाला कबूतर देखे, कहाँ पे आ रहे भाई, स्लेटी भी दिखाओ ला के, आ रहे भाई कहाँ गए, अरे भाई इधर आए यहीं पे यहीं पे आ गया है ना यार,
کراچی سے آپ آئے ہیں, آپ ذرا شوق کریں ہمارے پنجاب کے کبوتروں کا, بتائیں پھر کیا فرق ہے. سارے کبوتروں کا شوق کافی کم, تو کل سے یہی کام کر رہے ہیں. نہیں کیا فرق کیا لگا آپ کو ان میں؟ کراچی کے کبوتروں سے تو مجھے ان میں کافی جو ہے نا وہ لگتا ہے کہ سیم کراچی کے کبوتروں میں. باڈی اسٹرکچر دیکھے آپ نے, ان کے سائز دیکھے آپ نے, کبوتر لگے کبوتر سائز کا فرق نہیں لگا کچھ. سائز میں یہاں پہ کچھ چھوٹے سائز کی بھی ہے, مگر نارملی کراچی کے اندر چونکہ ہوا بہت تیز چلتی ہے نا, تو وہاں پر بھی دم سے دیکھیں نا, دیکھیں دم اس کی تھوڑی سی بڑی ہے. یہ چیز کراچی کے اندر بھی لائک کی جاتی ہے. یہ کبوتر تیز ہوا میں اچھا پھر بالکل چونکہ کراچی میں بھی ہوا بہت تیز چلتی ہے نا, تو یہ کبوتر نیچے آ کے بھی ہوا سے لڑتے ہیں. 15 نمبر جوڑا ہے. یہ ٹیڈی ہیں جی, میاں صاحب والے ٹیڈی ہیں بالکل جی, نظر آ رہے ہیں وہ تو سامنے صاف, بہت اعلیٰ. وعلیکم السلام ساحر شاہ صاحب, یہ دیکھیں مرزا صاحب نے چھت بھی سب سے اونچی رکھی ہوئی ہے, پرندے بھی سب سے اونچے رکھے ہیں. مرزا صاحب کو کام چوک کے رکھے ہیں. یہ جو ڈب والا میں سے نکلتے ہیں میاں صاحب کے سلیٹی لیں جی, یہ سلیٹی بھی چیک کریں جی. مرشد جی جی, ملک بابر صاحب میں سوری پیچھے سوال بات کر رہا تھا, میں دیکھا نہیں سوال, دوبارہ دیکھ لیتے ہیں سر, پیچھے جاتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی, گفٹ لے دیتے ہیں آپ کو, سبھی آپ کے ہیں جی. لیں بابر بھائی وہ کہہ رہے ہیں سب آپ کے ہیں, جواب دے دو. جو بھی میاں صاحب کی پارٹی میں اس کے لیے ہر ٹائم حاضر ہوں جی. کیا بات ہے جی, وہ کہتے ہیں جی جو میاں نذیر صاحب کی پارٹی سے ہے اس کے لیے ہم ہر ٹائم ہر وقت حاضر ہیں. اچھا یہ سلیٹی مادی سلیٹی کے ساتھ لگی ہوئی, یہ جی اس کی فیمیل, جی عطا اللہ بلوچ صاحب, یہ دیکھیں بوبی خان صاحب, میر صاحب والے پتہ نہیں ان کے پاس ہیں کہ نہیں ہے. میر صاحب والے ہے جی, ہے میر صاحب والے, وہ بھی دکھا دیتے ہیں آپ. بوبی خان صاحب میر صاحب والے بھی دکھاتے ہیں آپ. یہ میر صاحب, میرا ہاتھ اصل میں غلط پڑ رہا ہے دونوں سائیڈ آپ والی مات, یہ دیکھیں جی. جی بلال بھٹ صاحب چیک کریں ذرا, بلال بھٹ صاحب بھی آج ساتھ ہے. نبیل بھائی جانتے ہیں, ارمغان کے بھی بڑے خاص ہیں. ارمغان وہ آپ ہی خاص ہیں, بھائی کا نیچے گفٹ پڑا ہوا جی, وہ بھی دکھاتے ہیں آپ کو. اچھا ہاں جی, ادھر سے بھی گفٹ جانا ادھر سے ارمغان صاحب, ہر پاس سے پھڑے جانتے ہو تسی. چوہے مانگے تھے مجھ سے جی, بڑا اچھا دوست, کیا بھائی ہیں وہ. تو یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ, اچھا یہ ڈب والی مادی سر آپ دکھاتے ہیں ویڈیو میں, یہ جو پر لال پر جو آ رہے ہیں, لال پر جو آ رہے ہیں, یہ دیکھیں جی حکیم رانا شکیل صاحب. ہاں جی دکھاتے ہیں آپ کو, چوہے بھی دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں جی, یہ لال پر اوپر لال شیڈ بھی دے رہی ہے. یہ دیکھیں, ہاں سلارا نہیں کوئی آیا ابھی تک. گوگے والے پونے 200 والے, میں کہنا سارے دکھاؤں گا, 350 والے 400 والے, تسی بے فکر رہو. یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت اعلیٰ مادی ہے. ہوا چلتی نا, صبح موسم ایک دن گرم ایک دن یا ٹھنڈا,
पकड़ने वाला भी शहजादा ठीक नहीं पकड़ रहा, कभी पकड़े नहीं है। ये देखें जी, अभी तो हम शौक करवा रहे हैं राज भाई, इंशाल्लाह आज हमने एक और जगह भी जाना है तो वहां से फिर आपको लाइव लेंगे। ये देखें माशाल्लाह कैसा कबूतर, इनकी पिक्चर इधर ही बना ले कामरान भाई, इधर ही बना लेंगे, इसीलिए तो मैं यहाँ छोड़ रहा था। देखेंगे ना जो खास खास कबूतर देखते हैं, जो ज्यादा अच्छे खड़े हो रहे हैं ना, क्योंकि कुछ कबूतरों के झाड़ में पड़े हुए ना, ये वाला कबूतर बड़ा अच्छा खड़ा है, नीचे ये मादी बड़ी अच्छी, ये जोड़ा डब वाला, डब वाला जोड़ा, इसको ठीक ही ले लो, वो नीचे से लेटी भी जोड़ा। ये कौन से हैं जी? ये भी डब वाले अंदर चाहिए नहीं, लाल परी, लाल परी, लाल परी अच्छा, इसका बाप ये सलारों में से, इसका एक भाई नीचे पड़ा। ये लें जी मियां साहब के सलारे भी देख लें, उस्ताद मियां माजी साहब के सलारे कबूतर, ये बहुत आला कबूतर है। ये बैग किसने मारा? ये पुराने सलारों में से मियां साहब का ना, देखें देखें बड़ा सा खाना है, कैमरा पकड़ लो, ये तो जरा पूरा हो जाए, हो गया पूरा, चार पांच तस्वीरें आनी है बेहतरीन करके हमारा काम हो जाए, दो मिनट में एक बोले ना डब वाले का जोड़े की लाल पर बोले, ठीक हो गया जी। ये इनका नंबर सेव कर लेंगे, गोगे वाले दिखा देंगे शाहिद अमीद साहब, सेल करते हैं शाहिद अमीद साहब, व्हाट्सएप के थ्रू शौक होगा शाहिद अमीद साहब, मलक बाबर साहब को ये दिखाएंगे। ये देखें जी ये ब्रीडर कबूतर, इनके अंदर ले जाते हैं और इधर सही है यार, कबूतर भी काबू में, ऊपर बंद नहीं किया था ये, और मानी भाई को बताएं जी ये साधना ब्रीड में से, मैं आ रहा हूँ बाहर यार, उसको बंद करें ना, बाद में मेरे लिए बड़ा मसला हो जाएगा, बना लेना, ले जी साधना ब्रीड में से, और खिड़की बंद कर दो तले, ले जी उस्ताद अरमुगान इलाही साहब, ये स्पेशल उनके लिए, अरमुगान इलाही साहब के लिए, लो जी उस्ताद अरमुगान इलाही साहब के लिए यहाँ से साधना ब्रीड से जो गिफ्ट है वो देख लें सारे लोग, मैं कह रहा जोर दी बोल दिया ना, ये देखें माशाल्लाह उस्ताद अरमुगान इलाही इनके दोस्त हैं बड़े अच्छे, नंबर सेंड करें जी इनको, ये देखें माशाल्लाह, ये अरमुगान इलाही साहब गौर से देख लें इसको, कड़ियां कुड़ियां ही देख लो, बाद च चेंज ना कर देन, अरमुगान भी ना, माशाल्लाह ये अभी धोया था कि वैसे बारिश की वजह से, बारिश की वजह से, कैमरा कितनी है कैमरा यार वो रखा हुआ, पकड़ लो 3 बजे अभी जरा नबील भाई आ गए, 3 बजे शुरू होगी, ये होगी तलियां, खैर बंद कर दो फोन, आज नहीं जाना, अद्धे पौने घंटे का सफर है,
ਸਾਡਾ ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਪੌਣੇ ਘੰਟੇ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਜੀ ਜੀ ਮੈਂ ਕਿੰਨਾ ਗਿਆ دیکھیں جی ماشاء اللہ یہ سیٹ اپ بڑا اچھا بنایا ہوا ہر کسی کے آگے آپ نے یہ لگائی ہوئی ہے جاری تو یہ ان میں بند کر دیتے ہیں ان کو نہیں ابھی تو کھلے ہیں جب جوڑا لگانا ہو تو تب بند کرتے ہیں تو ویسے بھی اگر آپ ابھی ویسے میں بریڈنگ نہیں لے رہا اس کا ثبوت میں آپ کو نیچے دیتا ہوں کچھ بچے ہیں کچھ کرتے کرتے نبیل بھائی ویسے آپ کون سے استاد سے زیادہ امپریس ہیں میاں صاحب سے میاں ماجہ صاحب میاں ماجہ صاحب سے کیوں نہیں کی بدولت ہے سارا جو کچھ بھی انہوں نے دیا ہوا ہے اور بریڈز آپ کو زیادہ تر جو ہے میاں صاحب والے میاں صاحب نیچے رکھے ہوئے ہیں سیارہ کوٹی وہ بھی چند جو دوست مل کے شو کرتے ہیں سلیکٹو جو ہیں سلیکٹو بالکل وہ رکھتے ہیں تو جب سے میاں صاحب کی ایک بریڈ آئی ہے یہاں پہ اور کبوتروں کی مطلب آپ کو ضرورت نہیں پڑی یہ دیکھ لیں یہ میں نے نیچے تو رکھے ہوئے ہیں لیکن یہ میں نے میاں صاحب والے تقریباً جو ہے نا پیور میں علیحدہ رکھے ہوئے سارے اچھا باقی نیچے کراسنگ میں اس دفعہ کوئی ون ٹو ون مقابلے بھی ہیں کیا صرف ون ٹو ون مقابلے نہیں صرف جو ہے نا پانچ کپ ہیں ادھر کے جو اڑ رہے ہیں میں حصہ جو جن کے باہر آپ نے پوسٹر دیکھے ہیں بالکل تو بس وہی اڑانے ون مقابلہ وہ جوا آ جاتا ہے وہ کرتے ہی نہیں کرتے ہی نہیں صرف جو کپ کی حد تک تو آگے پنجاب میں ان شاء اللہ نیکسٹ ایئر چار پانچ میں ہوئے چھت نہیں بنائی ہے ساری صحیح اس وجہ سے جو ہے نا کپوں میں نیکسٹ جو ہے نا وہ پنجاب کے مطلب پنجاب لیول پر جو آئیں گے ان شاء اللہ نیکسٹ ایئر جو ہے نا کیونکہ استاد لاسٹ ایئر جو شو کرے گے ادھر سے آئندہ اسی چھت سے شو کرے گے اچھا استاد میاں ماجد صاحب آئندہ ادھر سے شو کرے گے بہت زبردست بات ہے نیکسٹ پروگرام رکھیں گے آپ کو پھر دعوت دیں گے وہ بھی آئیں گے ادھر ان شاء اللہ پھر سارا آپ کو جو ہے نا ان شاء اللہ ادھر سے شوق ہوگا سر ہم آپ کو بیسٹ آف لک کہتے ہیں ان شاء اللہ فرام دا فیوچر ابھی یہاں سے چلتے ہیں نیچے دوسرے کبوتروں کی طرف جلد بازی میں نا بندے کے لگ سکتا نیچے چلے جی ماں چلا ہے ہاں جی سر سارے وجہ کچھ ویسے بھی کافی ہم لے چکے ہیں ان سے بیچنے زیادہ ہو گئے اگر ایک جو ہمیں کھانا ہے تو 200-300 بچہ نکلتا ہے جو ہے اچھا تو آپ انڈی کھانے کھا کے جب چاہیے ہوتے ہیں تو یہ کبوتر ہیں ابھی کون کون سے آپ کو بتائیں گے بہت بڑا سیٹ اپ ہے ماشاء اللہ یہاں پہ ایک دو دو کمرے ہیں یہاں پہ پوری بلڈنگ کیا یہ کون سے ہیں جی میر اصغر صاحب والے وائٹ میں لیں جی ملک بابر صاحب دیکھ لیں
ये देखें जी अभी छत, हाँ ये छत वाला बाबर भाई देख रहे हैं, सब गौर से देख रहे हैं। उस्ताद इदरीस मान साहब, मलिक बाबर साहब जरा कबूतरों का शौक करें आप, बातें बाद में। ये इमाम दीन है जी? जी हमारा इमाम दीन है, पता नहीं हमारा है। हाँ नहीं जी ये इमाम दीन कबूतर है, ये भी काफी पुराना कबूतर है आपके पास जी? जी वाह बहुत, साइज में भी बड़ा अच्छा कबूतर। वो दिखा दिया जी, अच्छा बाद में दिखा दे। आएगा वो, आज तो मशहूर हो जाएगा पूरा। अगे केड़ा बंदा है? ये देखें जी सियालकोटियों का शोर। इधर अगर प्योर मियां साहब वाले छोड़े ना कामरान भाई तो नहीं बैठते, बैठेंगे भी नहीं। बिल्कुल सही, कबूतर वो भी अच्छे हैं, कबूतर ये भी अच्छे हैं। जिन जिन असाजा कराम ने कबूतर जो जो अपने अपने एरिया में रखे हुए ना, वो अपने अपने इलाके की मुनासिबत से रखे हुए हैं, तो इस वजह से ये उस्ताद दरमुगान इलाही अब जैसे हैं, उनके पास भी माशाल्लाह हर इलाके से कबूतर नहीं ये तो है ही। अब उन्होंने पिंडी में इलाके का तो पता नहीं, नई ब्रीड तैयार करनी, नहीं उनके पास वो भी है ना साधना वाले जो उनके बने हुए हैं, टेडी भी है। कोई बीमारी आ जाती है ना जी तो अरमुगान ही सही, फैमिली डॉक्टर नहीं जिसे बोलते। हाँ मेरे फैमिली डॉक्टर वो है अरमुगान साहब, सही कहे। अब जब आप यकीन करें जब से अरमुगान को इन चीजों का शौक पड़ा ना, हमने पढ़ना ही छोड़ दिया, हमें जरूरत ही नहीं है। जब कुछ हम कहते हैं यार अरमुगान यार ये हो गया बताओ, उस साथ ही को 40 दवाइयां बता देता है। इतने हमें कबूतरों की नस्लें नहीं याद जितनी उसे दवाइयां याद है। इस दौर में ये जो भी दौर चल रहा है, इतना मुखलस बंदा अरमुगान जैसा, साद अरमुगान जैसा शायद ही कहीं मिले। क्या बात है, बोते ना को फिर दो कबूतर और गिफ्ट मांग लेंगे। साजी सुनते हो ना बे? नहीं सुन रहा, नहीं सुन रहा, आ जाने ना, पता भी लग जाएगा। इसके बाजू को कोई प्रॉब्लम है जी? बहरहाल बहुत जबरदस्त कबूतर माशाल्लाह, काफी बड़ा बड़ा है। ए वाला पे इनका जोड़ा पे ए वाला नहीं, ये दोनों नर दिखाए मैंने आपको, कौन सा मर्जी, ये बा बेटा ही है जो उनको पसंद आ जाए। ये देखें जी पहले जो इतने दिखाए हैं वो क्या दूसरे चूहे थे? वो कबूतर ही थे मिर्ज़ा आमिर साहब। तो मैं गया था कि शादी होते हैं, वो बार बार खेल जाए साढ़ा चूहा कबूतर है, एक बंदा कहता चूहे कबूतर सही बहाओ, उन्हें कहा ठहर तुम सही चूहे बहाते हैं, पाँच मिनट हो गया उन्हें पिंजरा बहाया, उन्हें कहा यही चूहे सही है भी है। उस्ताद अरमुगान इलाही साहब की क्या बात है जी, बीमारियों के बारे में जितना जानते हैं माशाल्लाह, और स्टडी करते हैं बाकायदा, मेहनत करते हैं, और अभी उनके जो शागिर्द है वो तीसरे नंबर पे भी आया है माशाल्लाह तैमूर। खुलेगी किसी दिन तुम्हारा भंडारा भी खुलेगा, कोई ऐसी बात नहीं। वो जो साला छोटी सी जगह में नहीं, मैंने कर दिया बड़ी, 3000 कबूतर तुमने छुपाया हुआ है ना, बड़ी कर दी है मैंने जगह। एक तो पुराने कबूतर है इसके पास, ऊपर से वो खुद भी बहुत पुराने हैं कबूतर, बुढ़े बुढ़े एक दिन इसने रात को चौक करवाया, कह रहा जी मेरे पास पुराने सियालकोटी कबूतर है, मैं कि इसके पुराने हैं ऊपर से कबूतर भी पुराने हैं। नहीं सही कर दिए, नहीं कर लिए पॉलिश कर दिए। ये देखें माशाल्लाह
وسیم شفیع صاحب کے وسیم شفیع صاحب کے کبوتر ہیں، کسی کے ذریعے آئے ہیں ان کے پاس. دیکھیں ملک بابر صاحب، عبید اللہ صاحب افغانستان سے ہمارے ساتھ ہیں سر، بہت شکریہ آپ کا. یہ جی وسیم شفیع صاحب والے نیلے کبوتر ہیں، کسی کے تھرو آئے ہیں ان کے پاس. ہاں الحاج نعیم شفیع، وسیم شفیع. ہاں جی صاحب، واہ جی واہ، آج مزہ آ گیا جی، بہت ہی زبردست کبوتر کافی دنوں کے بعد. یہ دیکھیں کبوتر نہیں تو یہ کبوتر دکھا یار، یہ کبوتر لو جی، ارمغان صاحب یہ کبوتر بھی دیکھ لو. چلو شام تک اللہ خیر کرے، باقی تو مبارک ہو. میں کہ شام تک دیکھنے ہیں نا، پھر مبارک تو نہیں دیتی ہے بادشاہ. کیا بات ہے جی، آپ استاد محترم سینئر استاد ہیں، کوئی مذاق ہے؟ صدر ہیں جاں باز انٹرنیشنل کے. جی جی کسی کے تھرو آیا ہے جی. استاد چودھری شہزاد عرف ججا. نہیں جی یہ گوگے والا کبوتر. لو جی یہ گوگے والا جی، جتنے دیکھے جتنے کبوتر دیکھے نا، بیسٹ کبوتر. تصویر لگی ہوئی اور اندر ہی باہر ہیں. کیا بات، لیں جی سر یہ دیکھیں گے آپ کے کراچی اور پنجاب کا میل ہے پورا، جہاں مرضی اڑا لیں ان کو اور جہاں مرضی اتار لیں. اور جو لوگ کہتے ہیں نا کہ جی یہ کبوتر یہاں پہ اس طرح کا اڑتا ہے، ہمارے یہاں اس طرح کا اڑتا ہے، اور ہمارے یہاں کس طرح کا اڑتا ہے. ہاں یہ ہر جگہ اڑیں گے کبوتر. یہ مادیس کے ساتھ لگی ہوئی. اچھا یہ کراس میں لگایا ہے. جوڑے استاد سجاد صاحب لائے، استاد سجاد صاحب نے جوڑے لگائے ہیں جی. یہ کون سا کبوتر ہے؟ کبوتر بتاتے جائیں ذرا. اس کو ڈیوو بولتے ہیں، نسل ساتھ ساتھ آپ کے پاس ہے. یہ بتائیں گے نسل کون سی. نہیں نہیں مصطفی اڈیا نے نام سی نا ڈیوو کبوتری کا. یہ انہوں نے اپنے مطلب نام رکھے ہوئے ہیں، جیسے آپ کو پتا ہے. میں کہ وہ بھی میں نے دیکھے ہیں. پٹیسٹا جیسے نام ہے نا، کسی نے رکھا ہوا ہے. کیا نام رکھا ہوا ہے؟ پٹیسٹا. پٹیسٹا کوئی نام نہیں ہوتا. تو کیا ہے نام؟ عزت سے اور احترام سے اور طریقے سے نام لیں. اچھا نہیں تو آپ کی استادی پاس واپس ہو جائے گی. پٹیسٹا باٹیسٹا ہے. باٹیسٹا. اچھا نہیں تو استادی پاک واپس کروا دیں گے آپ. پٹیسٹا باٹیسٹا. باٹیسٹا ہاں وہ ہو گیا جی. پٹیسٹا جان سینا بھی رکھو. جان سینا اچھا نہیں لگتا، چھوٹی لاتوں والا. لیکن چھوٹی لاتوں والا ایسے اٹھا لیتا ہے. ہمارے پاس رائنو بھی ہے، گریس کے لیے ہونا چاہیے. رائنو بھی ہمارے پاس ہے، گریس کے لیے ہونا چاہیے. کبوتر کے لیے کبوتر میاں صاحب والے جی اس میں بھی ہیں. میاں صاحب والے نظر آ رہے ہیں، بالکل صحیح ہو گئے. نظر آ رہے ہیں میاں صاحب والے جو ہیں. یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ کیسے کبوتر ہیں. 389 کیا بات ہے. امیر حمزہ صاحب شکریہ. کامران بھائی 550 سے کیا کیا بات ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ کیا کروں، یہ دکھایا نہیں. اچھا وہ دوسرا سلیٹا تھا جو ابھی دکھا. اس لیٹی کے بچے اوپر پڑے ہیں، بہت بزرگ ہیں ان کا. اچھا
جھاڑ میں پڑے ہوئے. سلار وردک جناب منان بھائی کیسے ہیں آپ؟ واہ جی واہ ماشاء اللہ, بہت زبردست کبوتر ہیں مرزا نبیل جلال صاحب کے, اور بڑا اچھا شوق ہے, بہت مزہ آیا ان کا شوق دیکھ کے. امید کرتے ہیں مطلب ایئر پلین کے میگزین کے سیگمنٹ اڑانے پہچان میں ہمارے جتنے بھی دوست ہیں ان کو یہ شوق بڑا اچھا لگا ہوگا. ایک اور روم آپ کو دکھاتے ہیں, پوری بلڈنگ ہے یہاں پہ. چلو جی بس بیٹھے ہیں یہاں. یہ دیکھا جی کامران بھائی, یہ اس کا شوکر ہو یا تیسری دنیا, یہ تیسری دنیا دیکھتے ہیں دکھائیں گے. کافی پرندے وہ دیکھنا, یہ ہے جی تیسری دنیا. اچھا اپنی جگہ تو چلا جانا, میں آرام سے چھوڑا تمہیں. ندیم عباد صاحب بہت شکریہ جی, استاد اعظم نیازی صاحب. یہ دیکھیں, یہ دیکھیں جی اوپر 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 یہاں پہ بڑا اچھا یہ سیٹ اپ, یہ جو ہے نا بڑا اچھا. بہرحال یہ بڑا اچھا لگا ہر کسی کے آگے. یہ سارے ایک قطار لگایا ہوں گے. یہ سارے جوڑے جو ہیں نا میاں صاحب والے, جوڑے استاد سجاد صاحب نے لگائے. خان جرال کے نام سے آئی ڈی کس کی ہے؟ یہ دیکھیں ذرا بھائی کون ہے, یہ دیکھ رہے ہیں اس وقت ہم. اکثر آتے رہتے ہیں, میں سوچ رہا تھا کہ یہ بھی آپ کے کوئی بھائی وغیرہ ہوں. یہ کون سا جی؟ یہ بھی ان میاں صاحب والا بھی صحیح ہے. 99% جو ہے نا وہ یہ سلیٹی صاحب ہی جو ہے وہ میاں صاحب والے ہیں. آپ کو جو نظر آ رہا ہے یہ نیچے میں نے جتنے بھی ہے نا کراچی میں اچھا بہت زبردست, یہ سارے کراس میں لگے ہوئے سارے اڑنے والے ہیں, مطلب یہ سارے اپنے ان کے بچے اوپر جاتے ہیں جو اڑتے ہیں. ٹھیک ہو گیا, تو اس دفعہ کتنے بچے چھوڑے یار؟ یہ والا کبوتر کسی طرح دکھا مادی جو اوپر جو لگا مادی اچھا موسم ٹھنڈا تھا, موسم نے کام خراب کر دیا. کام خراب کیا تقریباً 8-10 جو ہے نا رات باہر آج اڑایا تھی. آج اڑانے کا موسم صبح سے نہیں ہے, کیسے اڑائیں گے؟ یہ کن میں سے جی؟ یہ بھی میاں صاحب والے, یہ بھی انہوں نے, یہ سبھی انہوں نے مجھے دیے ہوئے ہیں. چیک کرو بھائی جان, چیک کرو تم سیال کوٹے میں ہوتے ہیں فیروز پوری, بہت بڑے کبوتر ہیں. یہ سر کہاں سے آئی ہے؟ یہ یہ کن میں سے؟ یہ چوئی صاحب والوں میں سے کہ میاں صاحب والوں میں سے؟ نہیں یہ استاد اشرف نہیں ہے جو استاد اشرف ہے جی, جی جی Thank you.
استاد اچھی نے، یہ جی استاد اشرف اچھو صاحب جو ہیں لاہور سے، انہوں نے یہ گفٹ کی ہے، یہ دیکھیں ذرا، اب سمجھنے والے سمجھ گئے ہوں گے، تو بتا دینا ہے۔ ہاں ہاں، تو ناظرین یہ کبوتر تھے جناب مرزا نبیل جلال صاحب کے، امید کرتے ہیں آپ کو پسند آیا ہوگا منتھلی ہائی فلائنگ پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑانے پہچان میں یہ شوق جو آپ کو ہم کروا رہے تھے۔ ادھر آ جائیں جی، تو وہاں پہ بھی ہم ہو کے آئے ہیں، ہمیں تو بہت مزہ آیا، امید کرتے ہیں آپ لوگوں کو مزہ آیا ہوگا، اپنے میسجز اور کمنٹس کے ذریعے ہمیں ضرور بتاتے رہیے گا۔ ویسے لائیو جو ہے لوگ دیکھتے رہے ہیں، تو ہم ان کو بیسٹ آف لک کہتے ہیں، ان کی نئی چھت جو اوپر انہوں نے کیونکہ سیٹ اپ تھوڑا جو چینج ہوا ہے تو نئے کھلاڑی تو اس سال تو یہ صرف 5 ٹورنامنٹ جو اپنے ایریا کے علاقے کے وہ اڑا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور گوجرانوالہ کے جو ہے، تو اگلی دفعہ جو ہوگا پہلے وہ بول لے بعد میں ہم بولتے ہیں، تو ہمارا اس کا مقابلہ کوئی نہیں۔ دوبارہ اس دفعہ 5 ٹورنامنٹ گوجرانوالہ کے ہیں، اور انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے یہ ماشاءاللہ پنجاب لیول پہ بھی شوق کریں گے، پنجاب کے ٹورنامنٹ میں بھی حصہ لیں گے، ہم آلریڈی ان کو بیسٹ آف لک کہہ چکے ہیں اور دوبارہ سے ان کو بیسٹ آف لک کہتے ہیں۔ مزید بہت اچھی چھت بنی ہوئی ہے، لیکن مشکل کبوتر بازی نظر آ رہی ہے، چاروں طرف جو ہے جال بہت زیادہ ہیں یہاں پر جو نظر آ رہے ہیں، اور بڑی اونچی چھتیں ہیں یہاں پہ، تو عارف بھائی بھی یہاں پہ کراچی سے آئے ہوئے ہیں، خان ریحان خان صاحب آپ کو بھی سلام کہہ رہے ہیں یہ، اور ان کا بھی ہم بہت شکر گزار ہیں کہ پنجاب کا شوق کر رہے ہیں اور انہوں نے بڑا پنجاب کے کبوتروں کو اپریشیٹ کیا۔ اس کے ساتھ ہی آپ کا دوست، آپ کا ہوسٹ مرزا نبیل جلال صاحب کی طرف سے آپ سے چلے گئے اجازت، اللہ حافظ۔